آپ کے جوش اور جذبے کے ساتھ میں کہہ سکتی ہوں، میں فخر محسوس کرتی ہوں اور میں کہہ سکتی ہوں، اے قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو، آپ گھڑی خدا بخش میں اپنے آرام گاہ میں ہیں، مگر یہ تالیاں آپ سن سکتے ہیں، قوم نے آپ کو نہیں بھولا، غریبوں کو غریبوں نے قائد عوام آپ کو نہیں بولا بھولا، آپ کی بیٹی ہو، آپ کے یہ بیٹے یہ بیٹیاں یہ مائیں ہوں، اب تک ہم کہتے ہیں زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے، زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ بھٹو، جیے بھٹو، جیے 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 بھٹو۔ کسی